بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ اور ہمیشہ کی طرح امید ہے آپ لوگ اب بھی خیریت سے ہوں گے ویورس. اور آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے بہت ہی اسٹائلش ڈیزائن برائڈل مہندی ڈیزائنس پر ہے, اور آپ یہ دیکھیں گے کہ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے, انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گی. یہ جو مہندی ڈیزائن ہے یہ بہت زیادہ ان ہے, آپ لوگ جانتے ہیں جو مہندی لگاتی ہیں گرلز یا جو خواتین لگاتی ہیں, اور فیمس پارلر جو ہیں, یا اسپیشلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسپیشلی جو ہے کاشف اسلم کی جو یہ مہندی بہت زیادہ فیمس ہے. لیکن یہ میں نے کہیں اور سے ڈیزائنز لیے ہیں سرچ کر کر کے, تاکہ آپ لوگ اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکیں, اور فیمس سیلیبریٹیز اس سے زیادہ یوز کر رہی ہیں ان کے ڈیزائنز کو. یہ ڈیزائنز جو ہیں ریسنٹلی ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایمن خان کی شادی ہوئی تھی, تو انہوں نے بھی اسی طرح کی اسٹائلش مہندی لگائی ہوئی تھی, اور بہت زیادہ خوبصورت ان کے ہینڈس ہاتھ لگ رہے تھے. اور آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر آپ خود پہ بھی اپلائی کریں, یہ ڈیزائن آپ کے لیے ہیں, اگر آپ خود اپلائی کریں گے تو آپ بھی جو ہے وہ مزید خوبصورت مہندی لگا سکتے ہیں. اس سے آپ کے خود کے ہاتھ میں بھی فنیشنگ آ جاتی ہے. جب آپ مہندی لگاتے ہیں خود سے, تو آپ کے ہاتھ میں فنیشنگ آنے سے آپ کی جو مہندی ہے وہ بہت زیادہ حسین لگتی ہے, بہت صفائی سے نفاست سے لگتی ہے, اور یہ بہت زیادہ باریک ڈیزائن ہے. اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو لے کے آؤں, اسپیشلی جو برائڈل ہیں, جو برائڈ بننے والی ہیں یا جو برائڈ بنیں گی, یا عام روٹین میں بھی آپ اسے یوز کر سکتے ہیں, اور ایونٹس پہ بھی آپ مہندی ڈیزائنز کو اپلائی کر سکتے ہیں اپنے ہینڈس پہ, اپنی فرینڈس کے ہینڈ پر, تاکہ آپ جو ہیں وہ اس سے مزید فائدہ اٹھا سکیں, اچھے سے اچھے رزلٹ لے سکیں اپنے مہندی ڈیزائنز کے, اور گھر بیٹھے آپ مہندی جو ہے وہ مہندی ڈیزائن دیکھ کے مہندی لگانا سیکھ سکتے ہیں ویورز. لیکن اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, تو آپ جو ہے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے. جب سبسکرائب کریں گے تو وہاں بیل آئکن ہوگا, بیل آئکن ہوگا تو وہاں آپ پریس کریں گے, اور پریس کرنے کے بعد آپ کو میری تمام نوٹیفیکیشن, میری تمام ویڈیو آپ کو مل جائیں گی, اس سے آپ روزانہ ہی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ کو نت نئے ڈیزائن نظر آئیں گے, نت نئے جو ہے فیشن کے آئیڈیا ہو جائے گا کہ اس دور میں, یا مطلب آج کی جو ہے وہ کیا نیوز اپڈیٹ ہوئی ہوئی ہے, یا آج کیا چل رہا ہے. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گی اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں.